তবে নুরির আপনার নিধাম লেখেন কলাম আর
دانش پٹی مرزا بشارت صاحب مرزا ندیم مرزا وسیم صاحب مرزا زمیر میری مرزا نعید اس مرشد مرزا عمران ریاض فارم یو کے عرفانہ کلام میاں محمد بخش نے ایک دو بول اس تو بعد دوستاں کی شرفانی سنا سا میرے پیارے دوست راجا محمد علی فرقان حال کی موجود کے راجا اسد پرویز کھڑے ہو مطلب راجا مشتاق کے انتار کے علی کے سرور سوسی کا جناب ہیں چودھری عثمان چودھری جمشید فاطمہ تلک عرفانہ کلام میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ سرکار نے چند بول اجازت نال جناب صاحب نے بہت شکریہ کہ بڑے پیارے انداز میں سرکار آج یہاں پر سخن سمن پیش کرنے کے جل تیرا پانی